إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عزيزان الكرامي لا موجود إلا الله لا مفقود إلا الله یہ صوفیزم کی کے زہروں میں سے گمراہیوں میں سے سب سے بڑا زہر اور سب سے بڑی گمراہی ہے لا موجود الا اللہ یعنی اس کائنات کے اندر کسی شے کا موجود ہی نہیں کوئی غیر اللہ کا موجود ہی نہیں ہر شے اللہ ہے لا موجود الا اللہ بڑے لہن سے پڑھتے ہیں ترنگ میں آ کر پڑھتے ہیں اور لا مقصود الا اللہ کتنی چاہیے اور رابع بسرے کی طرف جو کوٹ کیا جاتا ہے صوفی کہتا ہے وہ جا رہی ہیں وہ جا مائی جی کہاں چلی ایک ہاتھ میں تمہارے آگ ہے دوسرے ہاتھ میں پانی ہے کہاں جا رہے ہو بھائی فرمانے لگی اس ہاتھ میں میرے جو آگ ہے جنت کو لگا دوں گی میں آگ لگا دوں بھائی آگ جنت اس ہاتھ میں جو پانی ہے جہنم کی آگ کو بجھا دوں گی بجھا دو بھائی کیوں بھائی مقصد کیا ہے کوئی آدمی جنت کے لالچ میں اللہ کی بندگی نہ کرے اور کوئی آدمی جہنم کے خوف سے اللہ کی بندگی نہ کرے اس لیے میں جنت اور جہنم دونوں کا بیڑا غرق کرنا چاہتا ہوں ماشاء اللہ یہ صوفی لا مقصود اللہ قرآن ابھارتا ہے سابقوا الی مغفرت من ربکم وجنت عرضھا کعرض السماء والارض قرآن ابھارتا ہے میدان قتال میں صحابہ اور دشمن صحابہ آمنے سامنے ہیں امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام موجود ہیں اور پھر آ فرمانے سابقوا بڑھو آگے بڑھو اللہ کے بخش صحابہ سے کہتے ہیں قرآن کے الفاظ بڑھو آگے بڑھو مغفرت اور مغفرت کا عنوان کیا ہے ان جنتوں کی طرف جن کا حال آسمان اور زمین یہاں کیا ہے جنت کو آگ لگائی ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ اللہ نے خرید لیا ہے مومنوں سے ان کی جانوں اور ان کے مالوں کو جنت کے وقت سودا کر رہا ہے مالک خرید رہا ہے جانوں اور مالوں کو اور جنت دے رہا ہے نبی ہم دعائیں اللہم انی اسلک الجنہ اللہم اجرنی من النار اللہم انی اعوذک من عذاب النار من عذاب القبر ساری دعائیں نبی بتا کر گیا صحابہ روتے تھے ڈرتے ہیں آپ کے جن سے تڑپتے جناب